अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ शाहीन अतीक साहिबा हैं और उन्होंने रूरल इलाकों में बहुत काम किया है। वो रूरल इलाकों की ग्राउंड रियलिटीज़ को जानती हैं और हमने उनसे दरख्वास्त की है कि वो हमें बताएँ कि दरअसल क्या मसाइल हैं उन ख़वातीन के, उन बच्चियों के जो देही इलाकों में रहती हैं या जो बड़े शहरों के छोटे इलाकों में रहती हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहीन अतीक साहिबा, वेलकम टू जॉइन अस। जीती रहो, जीती रहो। मैम, वो तमाम बातें जो आपने देखी हैं, जिनको आपने जिन मसाइल को हल किया है या हल करने में अभी भी इन्वॉल्व्ड हैं और आपको पता है कि एक आम शहरी को उन बातों का नहीं पता। प्लीज़ हमें भी बताइए वो कौन-से मसाइल हैं? देखो, सबसे बड़ी मसला तो ये है कि दुनिया का कोई खित्ता हो, औरत की पोजीशन अभी तक एक्सेप्ट नहीं की जाती। इसलिए नहीं की जाती क्योंकि जिसके पास पैसा है उसके पास पार है। एंड अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इतनी पॉवर्टी है कि औरत को पीछे इसलिए रखा जाता है बिकॉज सिर्फ 27% विमेन के पास मनी हैंडलिंग पावर है, अदरवाइज वो बिल्कुल डिपेंडेंट है। दूसरी चीजें, डिसीजन मेकिंग कहीं में नहीं है। आप देखें उठा के कि वोटिंग में भी नियरली 1/3 विमेन आर नॉट इनसाइड। और आपको मजे की बात बताऊं कि सबसे ज्यादा पंजाब में जो वोटर्स नहीं हैं वो बड़े बड़े शहरों के हैं, लाहौर के मसलन, फैसलाबाद के। तो ये डी फ्रेंचाइज होना भी जबान बंदी है। गुर्बत एक और डायमेंशन है, उसमें तो आवाज सुनने को तैयार ही नहीं है हमारा माशरा। आप जैसे नौजवान जो शहर में बैठे हैं, शारमीन मेरी जैसे, हम लोग दूर दूर से उनके लिए सोच के बोलते हैं। उनके मसले और हैं। उनके मसले हैं कि पानी लेने रोज जाना होता है। उनके मसले हैं कि एक टॉयलेट है, 10 लोग हैं। उनके मसले हैं कि बच्चा पैदा करना है और कोई फैसिलिटी नहीं है। उनका मसला है 4 रोटियां हैं और 8 लोग खाने को हैं। यू सी, हमारी थिंकिंग अनफॉर्चुनेटली हाईजैक हो गई है अर्बन थिंकिंग की। हम लोग क्योंकि पावर बेस कॉन्सेंट्रेटेड हैं वोटर्स अर्बन एरिया में, तो हम उन्हीं का सोचते हैं। हमें गांव के जो हमें रोटी, जो हमें दूध, जो हमें अंडे, जो हमें सब्जियां बेचते हैं, उनके लिए सोच नहीं है। वो हैं मगर हैं। हम मुसलमान हैं मगर हमारे सारे एटीट्यूड हिंदुओं के हैं कि औरत कुछ नहीं है, मर्द हर चीज है। और आप और मैं जब मरेंगे मां से पुकारा जाएंगे, बाप से नहीं। लेकिन भूल गए हैं, पावर के पीछे भाग भाग के अंधे हो गए हैं। तो इसके लिए सबने रीसोच, सबने अपनी सोच को तब्दील करना है। मेरी नजर में औरत का सेकंड ग्रेड हिस्सा रखने का सबसे बड़ा कसूरवार औरत है। वो सास भी है, माँ है। माँ का रोल और होता है बेटे के लिए। जब सास बनती है, कंपैशन कम है। इसी तरीके से नंद जो हैं उनके भी सोचें, सौकन औरत बनती है ना, मर्द तो नहीं बनता। तो हमने देखा है कि इसमें एक सोच औरत तब्दील करती है क्योंकि औरत पहला स्कूल है। वो माफी करती है या वो इंतकाम बताती है बच्चे को। वो पहला स्कूल है गोद का, बच्चे की गोद का पहला स्कूल है। वही फर्क करती है कि हाय मेरा पुत्र आ गया स्कूल से। लड़की आई है, उसको बोलती जाओ भाई के लिए खाना पकाओ। सो इट गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन। ये परपेचुएशन है। और सबसे खराब चीज जो है ना फरा, वो ये है कि औरत औरत से इतनी जलती है कि फट हम बदनामी करते हैं कि बदमाश है। वो बंदा भी बदमाश होता है, उसकी खुदा ना खास्ता कोई बात नहीं करता, मगर बल्कि औरत मर्द तो कवर अच्छी लग करते हैं रही है। एक-दूसरे को। मर्द हाँ, बहुत अच्छी तरीके से मर्द तो कवर करते करते हैं जी, बड़ा गबरू है जब मूंछ कूच के करके जी क्या गबरू है जी। लेकिन आप देखें कितने मर्दों ने, जब रेप वगैरह ऐसी चीजें होती हैं, कितने मर्दों ने उसको आके बायकॉट किया है। और औरतें तो ऐसी बनी हुई हैं, इट इज अल्लाह हु सीज द गुड एंड बैड। मगर हम लोग सबके ऑपोजिशन लीडर्स बन जाते हैं। हम औरतें औरतों का कॉन्फिडेंस मारती हैं बिफोर द मैन। सो वी हैव अ लॉट ऑफ रीथिंकिंग टू डू।
آپ کی کریکولم از ناٹ پرو ویمن. اور آپ کو پتا نہیں ہے کہ نہیں کہ صرف 60% ویمن لٹریٹ ہیں, 40% ہیں. آپ ان کو کروڑوں لاکھوں میں ڈالیں تو دماغ پھٹ جائے گا. سب سے زیادہ ٹی بی عورتوں میں ہوتا ہے, سب سے زیادہ میل نیوٹریشن عورتوں میں ہوتا ہے, کیونکہ وہ منی کی اسٹریم میں نہیں ہے. آپ ایک چھوٹی بات ریممبر کہ 27% عورت پاکستان کی انکم ٹیکنگ ایکٹیویٹی میں ہے, اور بنگلہ دیش جو مسلمان ملک ہے 57% ادھر ہے. تو جب آپ کے پاس آپ اکنامک سیکٹر میں نہیں ہیں تو آپ شیڈو ہیں صرف. لیکن میم جو یہ ان پیڈ لیبر والا کام وہ گھر پہ کر رہی ہیں, جو کہ معیشت کا حصہ بنتا ہے اور جو مردوں کو کمانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے, کیا کوئی طریقہ نہیں کہ ہم اس میں ان کی ایکنالجمنٹ یا ان کو سراہیں یا ان کی جو ہے کسی طرح ان کو اس کا پے آپ بیک ملے؟ میری عمر سے عادی ہیں, اگر سچ مچ کوئی کام کرنا ہے تو آپ کوشش کریں کہ فیملی پلاننگ کا جو محکمہ جو سو رہا ہے, عدت میں ہے, وہ نکل کے کام کرے, کیونکہ ابھی مرد بھی چاہ رہے ہیں کہ 2-3 بچوں سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے. وہ غربت کا سب سے بڑا نشان پاکستان میں ٹو مینی چلڈرن ہے. تو وہ لوگ ڈائلاگ کر رہے ہیں, کس مولوی نے کہا ہے کہ نہیں ہونے چاہیے؟ وہ ایک دو پاگل ہیں, مگر دے نو کہ غربت کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے. سعودی عربیہ میں ہے, ملیشیا میں ہے, بگسٹ مسلم ملک انڈونیشیا میں ہے, ٹرکی میں ہے. ہم بڑے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں, کرپشن ہماری, چائلڈ ابیوز ہماری. تو ہمیں بھی کچھ دیکھنا چاہیے. ہم ایک دوسرے پر پھینک کے ساروں کا ستیہ ناش کر رہے ہیں. ہماری جنریشن. اور عموماً جی میم یہ جو فیملی پلاننگ کا مسئلہ ہے کہ جب تک بیٹا نہیں ہو تب تک جو ہے یا تو کسی کا فیملی میں پریشر ہوتا ہے, یا شوہر کا پریشر ہوتا ہے, یا اپنی فیملی سے پریشر ہوتا ہے کہ بیٹا نہیں ہے تو سمجھو اولاد ہی نہیں ہے. کیونکہ ہم نے یہ پروپیگیٹ نہیں کیا کہ بی بی فاطمہ عورت, سارے سید ایک عورت سے آئے ہیں. ہم خود پروپیگیٹ نہیں کرتے, ہم خود نہیں کرتے. ہزاروں کہانیاں ہیں کہ 4 بیٹے ہیں اور 2 بیٹیاں ہیں, اور جب بوڑھے ماں باپ ہوتے ہیں تو بیٹے باہر پھینکتے ہیں اور بیٹیاں سنبھالتی ہیں. کسی نے یہ کہانی نکالی ہے؟ آپ جیسی بچیاں جو بیٹھی ہوئی ہیں اربن سینٹرز میں, آپ کیوں نہیں یہ کرتی؟ شو دا پازیٹیو سائڈ آف ویمن. That a baby is much, she's your best insurance for a better life. تو یہ آپ لوگوں نے بھی کرنا. میڈیا والے جو ہے نا, وہ تو اتنا دوڑ لگائے ہوئے ہیں اپوزیشن کے پیچھے, پاور کے پیچھے. انٹلیکچوئل ہے ہی نہیں, سوچ ہی نہیں ان لوگوں کی کہ پاکستان کا کل از ناٹ تھرو پاور, اٹ از تھرو the people getting up and changing their attitudes. اینڈ آئی تھنک اٹس ٹائم کہ اربن علاقوں میں, شہری علاقوں میں رہنے والی عورتیں جن کے پاس زیادہ سہولیات ہیں, اپنی وہ بہنیں جن کے پاس وہ سہولیات نہیں ہیں, ان کے لیے آواز اٹھائیں, ان کے حق میں بولیں, ان کی امیج آواز کو نہیں, دیکھیں جی, آواز کی کوئی بات نہیں ہے, امپلیمنٹیشن ہے. آپ نے اور میں نے سوچنا ہے, اور پریزیڈنٹ اپفا نے, کہ ہم کیسے عورتوں کو زیادہ سے زیادہ ٹریننگ دیں کہ وہ اپنا ہنر استعمال کر کے گھر میں اپنی بھی 2 روپے کی چیز لائیں. پرابلم اکنامک ہے, یاد رکھیں, دیر از نتھنگ ایلس. اگر آپ کے اس کے پاس پیسے ہو, واشنگ مشین, ابھی کتنی عورتیں جو ٹیچرز ہیں واشنگ مشین لے کے آدھا ٹائم اس کا ٹھیک ہو جاتا ہے واشنگ مشین سے. اور بھی ابھی اکوپمنٹس ہیں, اگر شی کین ہیو دا منی تو وہ لا سکتی ہے اپنی سہولت کے لیے. سولر ہے, گاؤں میں نے دیکھا ہے کہ سولر فارمر یوز کرتا ہے پنکھے کے لیے جب وہ کنک کاٹ رہا ہے. تو اگر سولر کو تھوڑا سا امپروو کریں تو گھر میں کھانا بھی پک سکتا ہے. سارا وقت تو بھاگی جاتی ہے اوپلے گنتے ہوئے اور ڈھونڈتے ہوئے, اس کا ٹائم نہیں بچے گا. ہم خود ہی میم ہیں, آپ بھی, میں بھی, اور شارمین بھی, ہم خود ان کے طرف جا کے نہیں سوچتے کیونکہ دے ٹو فار. ہم نے جو کرنا ہے, ہم نے ہر عورت کو دینا ہے ہنر کہ دے کین ورک ٹوگیدر. اور جب تک اکنامک سیکٹر میں نہیں آئے گی, سب باتیں جو ہے نا باتیں ہی رہ جائیں گی. بہت بہت شکریہ. مجھے امید ہے کہ یہ میسج جو کوئی بھی سنے گا اس کو خود بھی موٹیویشن ہوگی کہ کنٹریبیوٹ کریں, ایک ساتھ مل کے جڑ کے کریں. اگر علیحدہ علیحدہ نہیں کر سکتے مگر اب کچھ کریں, اب باتیں نہ کریں. اب ٹائم ہے کہ ہمیں کچھ ایز وومن اپنی بہنوں کے لیے کرنا ہے.